कहानियां, औलिया अल्लाह के किस्से, और उसमें न कोई कभी मुआशरे की इस्लाह की बात है, न कभी तौहीद की बात है, न कभी शिर्क की मजम्मत की बात है, न कभी बिदत की मजम्मत की बात है। बस 65% मसाजिद से कभी कोई संदल का उर्स हो रहा है तो उर्स हो रहा है, तो किसी बुजुर्ग के बारे में वाकयात। इसीलिए कुरान करीम में एक जगह कहा है ना कि जब तौहीद का जिक्र किया जाता है, वादहुश मुअज़्ज़त का लफ्ज है कि जब मेरा सिर्फ जिक्र होता है, अल्लाह कहता है, तो इनको अच्छा नहीं लगता है, और जब दूसरों का जिक्र किया जाता है तब जो है इनको अंदर से बड़ी खुशी होती है। आज हम भी तस्वुर करते हैं कि हम तौहीद पर बात करते हैं तो ऐसा सन मारे लोग सुनते रहते हैं गोया कि इनके सर पे परिंदे बैठे उड़ जाएंगे। और अभी अगर हम किस्से और कहानियां शुरू कर दें तो सुभान अल्लाह, इतनी जोर जोर से सुभान अल्लाह बोलते हैं, लगता है कि इससे ज्यादा कोई चीज इनके दिल में बात उतरी नहीं है। और जितना झूठा वाकया सुनाते हैं उतना लोग सुभान अल्लाह तगड़ा बोलते हैं। तो ये जो पहली चीज क्या हुई कि मेंबर और मेहराब पर टॉपिक्स बैन किए गए। मेरे साथ खुद एक मरतबा ऐसा हुआ है, आपको हैरत होगी, मैं कसम खा के ये बात कह सकता हूं कि मैं एक मरतबा तकरीर करने के लिए मुझे बुलाया गया, मैं तकरीर के लिए आगे बढ़ा। अभी मेंबर यानी इस कुर्सी पर बैठकर मुझे तकरीर करनी थी, ज्यादा से ज्यादा 2 से 4 कदम बाकी थे कि साहब ने एक पर्चा मुझे दिया कि मौलाना साहब पहले इसको पढ़ लीजिएगा पर्चे को और फिर तकरीर कीजिएगा। तो मैंने पढ़ लिया। पढ़ने में मुझे जो पहला जुमला लिखा हुआ था वो ये था कि हस्बे ज़ेल अनावीन पर तकरीर न कीजिए। उसमें से पहला टॉपिक लिखा हुआ था कि कुरान को टॉपिक नहीं बनाइएगा। अब आप अंदाजा कर लीजिए कि और ये सब गैर आलिमों ने, मुफ्त के मुफ्तियों ने बैठ करके मशवरा करके ये लिखा था, और एक आलिम दीन को, और वो भी एक ऐसे आदमी को जिसके बारे में सब कुछ तुम जानते हो, उसको मशवरा दिया जा रहा है कि कुरान के मौजू पर बात नहीं कीजिएगा। तो आप अंदाजा करें, अल्लाह ताला बोले हुदल लिन्नास, हुदल लिल मोमिनीन नहीं, हुदल लिन्नास, कि सारी दुनिया के लोगों के लिए इसमें गाइडलाइन है। उस किताब को आप मस्जिद से हटा रहे हैं, उस किताब के टॉपिक पर बात करने से आप घबरा रहे हैं। तो ये मेंबर और मेहराब की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हुई कि कुछ लोगों ने इसको सिर्फ वाकयात, झूठे किस्से, कहानियां तक महदूद कर दिया। कुछ लोगों ने चंद टॉपिक के अलावा बकिया पर बात करने को बैन कर दिया। नतीजा ये निकला कि अब शिर्क और बिदत की इस्लाह कहां से होगी? रसूमात और बिदात में क्या फर्क होता है ये कौन बताएगा? तो एक प्रॉब्लम ये हुई जुमा के खुतबे में। दूसरी क्या हुई कि गैर सलाहियत वालों को ये मेंबर हवाले कर दिया गया, और जानबूझकर किया गया है। ये भी आपको बता दें, ये जानबूझकर इसलिए किया गया कि अगर सलाहियत वाले को ला करके तकरीर कराई जाएगी तो सलाहियत वाला आदमी क्या करेगा? वो हक बात बोलेगा, और वो हक बात जब बोलेगा तो मुक्तदियों को, कमेटी वालों को, मुतवल्ली को इनको पसंद नहीं आती, तो वो बीच बीच में लात मारेगा, क्योंकि जो दूध देती है वो लात मारती है। लिहाजा नतीजा क्या निकला कि उन्होंने ये तय कर लिया कि बहुत ज्यादा काबिल और बासलाहियत को रखना ही नहीं है मस्जिद में। मस्जिद में उसको रखो जो नंदी बैल हो, सबको सर हिलाए, हाँ ये भी सही है, वो भी सही है, इसके करने में क्या नुकसान है। ऐसे लोगों को आपने खतीब बना रखा है, एक बड़ी तादाद, इल्ला माशाअल्लाह। और कुछ खतीब ऐसे हैं कि जो सीजनल तकरीरें करते हैं, रमजान आ गया तो रमजान पे, ताकरात आ गई तो ताकरात पे, शबे बारात आ गई तो शबे बारात पे, मुहर्रम आ गया तो मुहर्रम पे, रजब आ गया तो रजब पे, शाबान आ, इस तरीके से अलग अलग महीने के लिहाज से तकरीरें करते हैं। जो तकरीर होनी चाहिए कि 52 जुमा में मिसाल के तौर पर तकरीरें ये होनी चाहिए कि मुसलमान अक़लियत में भारत में रहते हैं तो अक्सरियत के साथ रहने का सलीका क्या है, खिदमत खल्क किसे कहते हैं, मुसलमान की शान क्या होनी चाहिए, मुसलमान किसे कहते हैं। ये ऐसे टॉपिक्स हैं। जमहूरियत में मुसलमानों को रहने का अंदाज क्या होना चाहिए, जमहूरियत में मुसलमान एहतजाज किस अंदाज में करें, इलेक्शन में आप सपोर्ट किसका करें,
ایک مسلمان کا سیاست میں حصہ لینا کس طریقے سے جائز ہے، اور سیاست میں اگر حصہ لے رہا ہے تو اس کو کیسی سیاست کرنی چاہیے، یہ ساری باتیں جمعہ سے آنی چاہیے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کو اپڈیٹ کر رکھا تھا، کرنٹ ٹاپک پر باتیں ہوتی تھی، لوگوں کی اصلاح ہوتی تھی۔ اگر آج بھی یہ جمعہ کا معاملہ صحیح کر لیا جائے تو یہ جتنے جلسے، جلوس، اصلاح معاشرہ کا پروگرام، جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی کسی کی کرنے کی ضرورت نہیں، صرف جمعہ ہمارے لیے کافی ہے۔ اتنا اصلاح معاشرہ کا پروگرام ہوتا ہے، میرا اندازہ ہے کہ پورے بھارت میں ہر دن ایک دو تو کہیں نہ کہیں رہتا ہی رہتا ہے۔ اچھا، اصلاح معاشرہ کا اتنا پروگرام ہو، اس کے باوجود معاشرے کی اصلاح نہیں ہو رہی ہے۔ مجھے ایک مرتبہ ایک محفل میں یہ عنوان دے دیا گیا کہ اصلاح معاشرہ کیوں نہیں ہو رہا ہے، تو میں نے کہا بھائی اصلاح معاشرہ کیسے ہوگا جب لوگ طے کر کے آ رہے ہیں تقریر کرنے کے لیے کہ ہم ایک رات کا اتنا لیں گے، تو یہ تو بزنس ہے، یہ تو کامرشل تقریریں ہو رہی ہیں کہ ہم کو پیسہ مل رہا ہے لہذا ہم تقریر کر رہے ہیں۔ ہمارا کوئی مقصد دعوت، ہمارا کوئی مقصد دین کی تبلیغ، ہمارا کوئی مطلب کہ آپ کی اصلاح ہو، یہ ہمارا مقصد ہی نہیں ہے۔ ہم کو تو پیسہ ملا ہے لہذا ہم تقریر کر رہے ہیں۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں پیسہ دینا لینا نہ جائے، میں اس پر لیکن یہ جو فکس کیا جا رہا ہے ہم ایک رات کا 15,000 لیتے ہیں، 20,000 لیتے ہیں، یہ تو میں لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا۔ طاہر القادری نے تو بہت گندا لفظ استعمال کیا کہ یہ وہ لوگ کرتی تھی، میں نہیں کہنا چاہتا ہوں۔ تو یہ جو کیا گیا یہ تو نبی کی دعوت کا طریقہ ہی نہیں ہے، تو اصلاح معاشرہ کہاں سے ہو گیا؟ یہ میں نے بات کہہ دیا، اب وہ صاحب ناراض ہو گئے، وہ اتفاق سے وہ صاحب آئے تھے تقریر کرنے، ہمیں کیا معلوم، ہم نے تو کامن بات کہی، میں نے کوئی ان کا ذہن میں رکھ کر کے نہیں کہا، ہم نے تو کامن بات کہی کہ یہ پیسے لے کر کے پیسے فکس کر کے جو تقریریں کی جا رہی ہیں اس کا کوئی نہیں اثر ہوگا۔ اسی لیے تبلیغی جماعت کا آدمی خود اپنا لگاتا ہے، پیسہ لگاتا ہے اور اپنا وقت لگاتا ہے، اس لیے اس کا جاہل بھی کھڑے ہو کر کے تقریر کرتا ہے، کم علم والا بھی تقریر کرتا ہے، تو لوگ بیٹھ کر باتیں سنتے ہیں اور اس کے کچھ اثرات ہو جاتے ہیں، اور ہم بڑی بڑی کتابیں پڑھ کر کے آئے اور ہماری تقریر کے بعد کچھ بھی نتیجہ نہیں نکلتا ہے۔ تو لہذا اصلاح معاشرہ کیسے ہوگا؟ اسی طریقے سے میں نے ایک اور وجہ بتا دی، ہم نے کہا بھائی مسجد کی تشکیل پہ تقریر ہو رہی تھی، تو جب تشکیل ہوئی تو چادر لے کر کے یا رومال لے کر کے گھومے، تو میں نے جب دیکھا کہ ایک آدمی بھی جو زیادہ فضیلت جانتا ہے مسجد کی تعمیر پہ، اس نے ایک پیسہ نہیں ڈالا۔ تو میں نے پوچھا، میں نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ اس میں سے جتنے حافظ، امام، خطیب بیٹھے ہیں کسی نے ڈالا؟ میں نے کہہ رہا ہوں 50,000 ڈال دیں، ایک دن کی چائے 10 روپے آج نہ پیتے اور اس میں ڈال دیتے، کیونکہ سب سے زیادہ مسجد بنانے کا فضیلت تو آپ بیان کر رہے ہیں، اگر آپ آگے نہیں بڑھیں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ تو دوسری بات کیا ہوئی کہ جو باتیں کہی جا رہی ہیں اس پر عمل نہیں ہے، جس باتوں کی ضرورت نہیں ہے وہ ان کو لا کر کے کیا جا رہا ہے، اور اصلاح معاشرہ کے نام پر کام کیا جا رہا ہے، اور اصلاح معاشرہ کیسے ہوگا اس پر کوئی گفتگو نہیں ہو رہی ہے۔ تو ٹاپک کا بین ہونا، ایسے ٹاپک پر بات کرنا جس کی ضرورت نہیں ہے، اور جن ٹاپکوں پر بات ہونا چاہیے وہ، اور اس سے بھی جو بڑی بات ہے، جو بات کہہ کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سروے کر لیجئے کہ زیادہ تر مسجدوں میں امام کون ہیں؟ حافظ صاحب ہیں۔ حافظ صاحب تو امام رکھ دیا گیا ہے، اور گاؤں میں وہی خطیب بھی ہیں۔ اب آپ بتائیے کہ بیچارے حافظ کو تم نے خطیب بنا دیا ہے تو وہ بیچارہ کیسے تقریر کرے گا؟ اب وہ کہیں سے سن لیتا ہے جو باتیں نہ تحقیق ہوتی ہے نہ اس کو تمیز ہوتی ہے کہ صحیح ہے یا غلط ہے، وہ کر رہا ہے۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ اچھے عالم کو ممبر دیا جائے، اچھا متولی صاحب اس بات کا خیال رکھے کہ ایسے لوگوں کو رکھا جائے کہ جو باصلاحیت ہو، بھلے حق بات کی صحیح بات ہے، کڑوی بات ہوتی ہے۔ اب ہم کو کوئی کہے کہ میں خطیب، مجھے کوئی نہیں رکھے گا خطیب، اسے معلوم ہے کہ یہ بولے گا، یہ بیچ بیچ میں لات مارتا رہتا ہے، تو اس لیے جو ہے نا غیر صلاحیت والوں کو جو خطابت دی گئی ہے یہ غلط کیا جا رہا ہے۔ لہذا ہمارے سماج میں جو برائیاں ہیں وہ برائی